وصلي وسلم على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على مدينة العلم وعليه الباب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عزت معاب حاضرین سامعین کرام جو حدیث مبارکہ آپ کے سامنے پیش کی اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام فراہ ہوگی والدی کا شاگرد و مالک ہے میں علی کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے اس حدیث مبارکہ سے حضرت علی علیہ السلام کے مقابلے میں ان کا خوبی اندازہ ہو جاتا ہے آپ کی والدہ مائکہ کا نام سیدہ فاطمہ بنت اسد اور والدہ محترم کا نام حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا حضرت علی علیہ السلام کو شک اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ آپ کی ولادت مبارک خانہ کعبہ میں ہوئی اور آپ علیہ السلام کی شہادت مسجد میں ہوئی اسی حوالے سے ابن حضرت نے فرمایا شہادت جس کی مسجد بھی ولادت خانے کعبے تھی علی شیر گمراہ نے ہوئی ولادت سب کو بکری ہے آپ علیہ السلام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم نبی محتشم دولہ شب اسرا واقف راجع مدنا حامل روائحم صاحب مقام محمود حضور احمد مجرم محمد مجرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ذات بھائی ہیں آپ امیر المؤمنین بھی ہیں اور امام المتقین بھی ہیں شیر خدا بھی ہیں اور داماد مصطفیٰ بھی ہیں حضرت علیہ السلام کی شان بیان کرنے کے لیے یہ وقت بہت کم ہے کیونکہ حضرت علیہ السلام روز کی ہیں جنہوں نے خیبر کے قلعے کو کھاڑا اور کبھی مرا ہوا اپنے آنکھوں کو پچھاڑا ان کی تلوار کبھی اور کے میدان چمکی تو کبھی بدر کے میدان میں کبھی ان کی شمشیر غزوہ تبوک میں لہ گئی تو کبھی غزوہ خندق میں کفار پر گری حضرت علیہ السلام سچے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے ہجرت کی رات کفار کے محاصرے میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شیخ
जल्दी तस्वीर बना मत फरमाए बना आएगा।